محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے صلی اللہ علیہ وسلم. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہو گر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے اسی میں ہو گر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. محمد کی محبت سند ہے آزاد ہونے کی خدا کے دامن توحید میں آباد ہونے کی خدا کے دامن توحید میں آباد ہونے کی کی محمد سے وفا تو میں تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں یہ فرمان خدا گے راندیر والو غور سے سن لو نہیں جو مصطفیٰ کا وہ ہمارا ہو نہیں سکتا نہیں جو مصطفیٰ کا وہ ہمارا ہو نہیں سکتا نقش قدم نبی کے ہیں نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے محمد کی محبت صلی اللہ علیہ وسلم محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہو گر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے اسی میں ہو گر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. محبت سے درود شریف پڑھ لیجیے.